नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 21 सूरह लुक़मान आयत नंबर 22। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन युस्लिम वजहहु इलल्लाहि वहुव मुहसिनुन फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा व इलल्लाहि आक़िबतुल उमूर। वमन कफ़र फ़ला यहज़ुनक कुफ़्रुहु इलैना मर्जिउहुम फ़नुनब्बिउहुम बिमा अमिलू इन्नल्लाह अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कल के सबक के आखिर में बात ये चल रही थी कि अल्लाह ताला ने इस रुकू से अपनी नेमतों का इजहार फरमाया, ज़िक्र फरमाया, लेकिन अंदाज़ ये रखा कि ए इंसान ये सब कुछ तेरे लिए, ज़ाहिरी नेमतें तेरे लिए, बातनी नेमतें तेरे लिए। अब सारी नेमतें जिस रब की इस्तेमाल कर रहा है उसी रब का हक है, उसी अल्लाह का हक है कि उसी को माबूद माना जाए। जब लोगों को ये कहा जाता है कि भाई अल्लाह को माबूद मानो, कुरान पाक की बात मानो, वो कहते हैं हम क्यों माने, हम तो अपने बाप दादा की बात मानेंगे, बाप दादा ने जो कुछ कहा वो करेंगे। ये बात मक्का मुकरमा के मुशरिकीन ने भी कही और उनसे पहले जो उम्मतें गुजरी उन्होंने भी यही बात कही। उनका भी दावा यही था कि जनाब हम आपकी बात क्यों मानेंगे, हम अपने आबाओ अजदाद की बात मानेंगे। तो कुरान पाक ने उनकी इस बात को नकल फरमाया और साथ ये भी कहा अल्लाह ताला ने कि अगरचे शैतान उनके माँ बाप को जहन्नम की तरफ खींच के ले गया तब भी ये माँ बाप के दस्ते कदम पर बैठे हुए हैं और उन्हीं के रास्ता चूमने के लिए बैठे। इसलिए इंसान को ये चाहिए कि खुद अल्लाह ताला ने उसको अक्ल व शऊर दिया, गौर व फिक्र दी, कुरान पाक पढ़े, उसको समझे, अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे, उलमा के पास बैठे, नेक लोगों की मजलिस में जाए, उसको दीन को समझे, फिर देखे कि माँ बाप किस रास्ते पर थे। अगर माँ बाप भी इसी रास्ते पर थे जो कुरान ने कहा तो बिल्कुल ठीक है, और अगर माँ बाप का रास्ता सही नहीं था तो उनके लिए दुआए खैर करे कि वो सही रास्ते पर नहीं चल सके। आज के सबक में अल्लाह ताला ने दो फरीक बना दिए कि जब हमारा ये ऐलान हुआ कि सारी नेमतें अल्लाह की, तो इबादत के हकदार भी अल्लाह की ज़ात, तो एक जमात दुनिया में ऐसी बन गई जो अल्लाह की इस बात को मानने वाले, और एक जमात ऐसी बन गई जो अल्लाह की इस बात का इनकार करने वाले। अल्लाह ने दोनों जमातों का अलग अलग जिक्र फरमा दिया। पहली आयत में फरमाया वमन युस्लिम वजहहु, जो कोई ताबे कर ले अपने चेहरे को, इलल्लाहि अल्लाह की तरफ, वहुव मुहसिनुन, इस हाल में कि वो नेकी करने वाला भी हो। अपने चेहरे को अल्लाह के ताबे कर दे, जैसे अल्लाह ने कहा वैसे कर दे। पूरे जिस्म में चेहरा इज़्ज़त के एतबार से सबसे आला, अरफा, अफजल है, इसलिए नाम चेहरे का लिया। मुराद इससे पूरा जिस्म है कि जिस बंदे ने अपने इस जिस्म को अल्लाह की ज़ात के ताबे कर दिया, ए अल्लाह जैसे आपका हुक्म होता जाएगा मेरा जिस्म वैसे ही करता जाएगा। जिसने ऐसा कर लिया और वो नेकी करने वाला बंदा बंदी है, फरमाया फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा, उसने ताकीक उसने मजबूती से पकड़ लिया, बिलउर्वतिल वुस्क़ा, मजबूत कड़े को, मजबूत कड़ा पकड़ लिया। जिस तरह एक बंदा मजबूत कड़े को पकड़ ले तो वो गिरने से बच जाता है, नुकसान से बच जाता है, तो जिस बंदे ने दीन इस्लाम की रस्सी को थाम लिया, अल्लाह फरमाते हैं गोया कि इसने मजबूत कड़े को थाम लिया, अब ये गिरने से, नुकसान से बच जाएगा।
وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ، اور اللہ کی طرف ہے تمام امور کا انجام۔ عاقبت کہتے ہیں انجام کو، آخر انجام یہ اللہ کے پاس ہے۔ تو جب انسان اپنے ذہن کے اندر یہ بات رکھے کہ دنیا میں دیکھوں تو سب کچھ اللہ کا دیا ہوا، نعمتیں بھی اللہ کی دی ہوئی، سب کچھ اللہ کا دیا ہوا استعمال کر رہا ہوں، اور پھر اللہ کا تقاضا مجھ سے یہ ہے کہ میری بات مان کر چل، میری بندگی کر، میری عبادت کر، اور آخر میں اللہ بار بار کیا فرما رہے ہیں؟ آنا تو میرے پاس ہے، کسی وقت بھی بلا سکتا ہوں، زندگی کے سانس کا کسی کو کوئی پتہ نہیں کتنے باقی ہیں، تو جب بھی اللہ بلائیں گے کوئی انکار نہیں کر سکتا، کوئی رہ نہیں سکتا پیچھے۔ تو جب اللہ بار بار ہمیں یہ بات بتا رہے ہیں کہ آنا میرے پاس ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی فرما برداری اختیار کر لیں۔ وَمَنْ كَفَرَ، جو انکار کرے، فَلَا يَحْزُنْكَ كُفْرُهُ، اگر اللہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہے ہیں کہ آپ ان کے بارے میں غم نہ کریں، فَلَا يَحْزُنْكَ، نہ غم کریں آپ، كُفْرُهُ، ان کے انکار سے، کہ یہ کافر لوگ، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین تھے، اور رحمت للعالمین نبی کا خاصہ یہ تھا کہ آپ پریشان ہو جاتے کہ بندہ اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے، اللہ اس کو سزا دیں گے، برداشت کیسے کرے گا؟ اللہ اس کو جہنم میں ڈالیں گے، یہ برداشت کیسے کرے گا؟ اس کو تو آج عقل نہیں آ رہی، شعور نہیں آ رہی، سمجھ نہیں آ رہی، کاش کہ یہ سمجھنے والا بن جائے۔ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندر ہی اندر غم کھاتے تھے۔ اللہ نے فرمایا وَمَنْ كَفَرَ، جو بھی منکر ہو جائے، کافر ہو جائے، انکار کرے، فَلَا يَحْزُنْكَ كُفْرُهُ، آپ نہ غم کریں ان کے کفر کا۔ اِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ، ہمارے پاس انہوں نے لوٹ کر آنا ہے، فَنُنَبِّئُهُمْ، ہم بتائیں گے ان کو، بِمَا عَمِلُوا، جو انہوں نے اعمال کیے۔ اب دیکھیں بار بار اللہ کا انداز گفتگو دیکھیں، بار بار کیا بات یاد دلائی رہی ہے؟ یہی بات یاد دلائی جا رہی ہے کہ ہمارے پاس آنا ہے تم نے، فَنُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا، ہم بتائیں گے تمہیں کیا کیا اعمال دنیا میں کر کے آئے۔ ان اللہ علیم بذات الصدور، جہاں تک اللہ کے علم اور اس کی قدرت کی بات، اللہ فرماتے ہیں ہمارا علم اور قدرت اتنی وسیع ہے، ان اللہ، بے شک اللہ کی ذات، علیم، جاننے والی ہے، بذات الصدور، سینوں کے رازوں کو بھی۔ سینے کے اندر راز ہے، ایک خیال ہے سینے کے اندر، کسی سے اظہار نہیں کیا، زبان تک نہیں لایا، اللہ فرماتے ہیں کسی کو نہیں بتایا لیکن ہمیں پتہ ہے۔ سینے کے اندر جو راز چل رہے ہیں ہمیں پتہ ہے، دماغ میں جو خیالات چل رہے ہیں ہمیں پتہ ہے۔ جو اللہ ان راز و نیاز سے بھی واقف ہے، وہ اللہ ہمیں بتا رہا ہے، اعمال جو کر رہے ہو میں تمہیں بتاؤں گا کیا کیا کر کے آئے ہو۔ اور رہی دنیا کی بات، اللہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہے ہیں، نمتعہم، ہم ان کافروں کو نفع دیں گے، قلیلاً، تھوڑی مدت کے لیے، یہ اگر کفر پر ہیں تو کوئی بات نہیں، ہم ان کو دنیا میں 4 دن کی زندگی کا نفع اٹھانے کی اجازت دیں گے، لیکن ثم نضطرہم، پھر ہم ان کو زبردستی پکڑیں گے، الی عذاب غلیظ، گاڑے عذاب کی طرف۔ غلیظ کہتے ہیں گاڑے کو، جہنم کا خطرناک قسم کا عذاب، گہرے عذاب، گاڑا عذاب، اس کی طرف اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم ان کو زبردستی کھینچیں گے اور جہنم کے اندر پھینک دیں۔ اور یہی لوگ جو آج اللہ کی بات نہیں مان رہے، اللہ فرماتے ہیں وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ، اگر آپ ان سے پوچھیں مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، یہ تو بتاؤ کہ کس نے پیدا کیا ہے آسمانوں کو اور زمین کو، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو جواب میں کہیں گے اللہ نے پیدا کیا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کا سمجھانے کا انداز دیکھیں، اللہ فرماتے ہیں ایک مشرک ہے، ایک کافر ہے، کبھی اللہ کی فرما برداری پر نہیں آیا، اس سے آپ یہ سوال کر کے دیکھیں من خلق السماوات، کس نے آسمانوں کو پیدا کیا، من خلق الارض، کس نے زمین کو پیدا کیا، جواب کیا آئے گا؟ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، کہیں گے کہ اللہ نے پیدا کیا۔ اللہ فرماتے ہیں قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ، جب ان کا یہ جواب درست سنو تو کہو الحمدللہ، اللہ تیرا شکر ہے۔ اتنی بات تو صحیح مان رہے ہیں نا کہ سب چیزوں کا خالق اللہ ہے۔ بل اکثرهم لا يعلمون، بلکہ ان میں اکثر لوگ سمجھ ہی نہیں رکھتے۔
लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ज़, अल्लाह की मलकियत है जो कुछ आसमानों में, वल अर्ज़ी जो कुछ ज़मीन में। इन्नल्लाह हुवल गनिय्यु, वो अल्लाह की ज़ात बेपरवाह है, अल हमीद तारीफ़ों वाली, खूबियों वाली। इतनी तारीफ़ें उसकी, इतनी खूबियाँ, इतने कमालात हैं कि पूरी रूए ज़मीन पर लगे हुए पौधे, पूरी रूए ज़मीन पर लगे हुए दरख्त, सबको काट कर कलमे बना दिया जाए, और जितने भी रूए ज़मीन पर समुंदर हैं, दरिया हैं, सबकी स्याही बना दी जाए, और ये जो समुंदर है इसी तरह के 7 समुंदर और भी मिला दिए जाएं। अल्लाह फरमाते हैं इतनी कलमें हों और इतने समुंदर स्याही के हों, फिर अल्लाह के कलिमात लिखना शुरू करें, अल्लाह की खूबियाँ लिखनी शुरू करें, अल्लाह की सिफ़ात लिखना शुरू करें। कलमे घिस घिस के ख़त्म हो जाएंगी, ये समुंदरों की स्याहियाँ ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन अल्लाह की खूबियाँ और कमालात ख़त्म नहीं होंगे। इतने बड़े बड़े कमालात और खूबियों का मालिक वो अल्लाह की ज़ात है। वही तो हकदार है कि उसी की इबादत और बंदगी की जाए, उसी की फरमाबरदारी की जाए। वलौ अन्ना मा फिल अर्ज़, वलौ और अगर, अन्ना बेशक, मा फिल अर्ज़ी जो कुछ ज़मीन में, मिन शजरतिन दरख्त हैं, अक़लामुन इनकी कलमें हों, वल बहरो और समुंदर, यमुद्दुहु उसकी स्याही हो, मिन बअदिही इसके बाद, सबअतु अबहुरिन 7 समुंदर और भी स्याही के हों, मा नफिदत कलिमातुल्लाह नहीं पूरी होंगी अल्लाह की बातें, अल्लाह की खूबियाँ कभी मुकम्मल नहीं हो सकती। वो अल्लाह इतनी बड़ी खूबियों का मालिक है। इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, बेशक अल्लाह की ज़ात गालिब भी है, हिकमत वाली भी है। इतनी बड़ी ज़ात, इतना बड़ा खालिक, इतना बड़ा मालिक, इतना बड़ा राज़िक, इतनी बड़ी बड़ी कायनातें बनाने वाला अल्लाह एक इंसान को समझाने के लिए, इंसान अपनी तख्लीक का इनकार नहीं करता, मानता है कि पैदा अल्लाह ने किया। इंसान को शैतान धोखा कहाँ जाकर देता है कि ये इंसान धोखा खा जाता है कि दोबारा ज़िंदा नहीं होगा। कौन उठाएगा जब मैं मट्टी में घुल मिल जाऊंगा? कौन उठाएगा जब मेरी हड्डियां बोसीदा हो जाएंगी? कौन मुझे उठाकर खड़ा करेगा? कौन हिसाब व किताब लेगा जब मैं मट्टी में घुल मिल कर ख़त्म हो जाऊंगा? अल्लाह फरमाते हैं मा खल्कुकुम, नहीं है तुम सब का पैदा करना, वला बासुकुम और ना तुम सब का उठाना, इल्ला कनफ्सिन वाहिदतिन मगर एक जान की तरह। अल्लाह फरमाते हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर क़यामत तक आने वाला आखिरी इंसान सभी सुन लो, मैं अल्लाह तुम सब को पैदा करना चाहूँ, मैं अल्लाह तुम सब को दोबारा ज़िंदा करना चाहूँ, ये मेरे लिए सभी का मामला ऐसा है जैसे एक शख्स को दोबारा उठाकर ज़िंदा खड़ा कर देना। अल्लाह इतनी बड़ी कुदरत का मालिक है। अल्लाह के लिए सबको ज़िंदा करना ऐसे है जैसे एक शख्स को ज़िंदा करना। वो इतनी बड़ी कुदरत का मालिक है और उसके सामने अकड़ के खड़े हो गए, दोबारा ज़िंदा कैसे करेगा? हिसाब कैसे लेगा? जन्नत जहन्नम कैसे जाएंगे? इन्नल्लाह समीउन बसीर, बेशक अल्लाह की ज़ात सुनने वाली भी है, देखने वाली भी है। कौन अल्लाह की ज़ात? अल्लाह अपनी कुदरत के और करिश्मे और निशानियाँ हमारे सामने रख रहे। अलम तारा, क्या तूने देखा नहीं? अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह की ज़ात तो वो है, यूलिजुल लैला, जो दाखिल करता है रात को, फिन नहारी दिन में, व यूलिजुन नहारा और दाखिल करता है दिन को, फिल लैली रात में। रात आती है, दिन चला जाता है, दिन आता है, रात चली जाती है। जब ये आते जाते हैं तो कुछ हिस्सा रात के साथ जाकर टच होता है, वो ऐसे होता है जैसे वो रात के अंदर दाखिल हो गया।
اور کچھ رات کا حصہ دن کے ساتھ جا کر ٹچ ہوتا ہے، گویا کہ وہ رات دن میں داخل ہو، دن رات میں داخل، رات دن میں داخل۔ کون کرتا ہے؟ اللہ کی ذات کرتی ہے۔ نمبر 2، وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اور کس نے کام پر لگایا؟ سخرا، کس نے؟ وَسَخَّرَ، اور مسخر کیا، کام پر لگایا، الشمس، سورج کو، والقمر، اور چاند کو۔ سورج اور چاند کو اللہ نے ایک میپ دیا ہے، ایک راستہ اور روٹ دیا ہے، یہ اسی پر گھوم رہے ہیں، گھومتے رہیں گے۔ کل یجری، ہر ایک چلتا ہے، الی اجل مسمی، ایک مقررہ وقت تک۔ اللہ نے ایک مدت رکھی ہے سورج کی، تو نے فلاں وقت تک چلتے رہنا ہے، گھومتے رہنا ہے۔ ایک وقت رکھا ہے چاند کا، تو نے فلاں وقت تک گھومتے رہنا ہے، چلتے رہنا ہے۔ وہ وقت کون سا؟ وہ قیامت کے دن کا وقت ہے، جب قیامت آئے گی، سورج بھی ختم، چاند بھی ختم، ستارے بھی ختم، آسمان زمین سب ختم ہو جائیں گے، اور پھر اللہ ایک نیا جہان بنائے گا، اس پر حساب و کتاب ہوگا، اس جہان میں نہیں ہوگا۔ نیا جہان، نئی کائنات آئے گی، نیا آسمان و زمین آئے گا، سب کچھ نیا آئے گا۔ وَأَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، بے شک اللہ جو بھی تم کام کرتے ہو، خبیر، اس کی خبر رکھنے والا ہے۔ بار بار کس بات پہ بتایا جا رہا ہے؟ بار بار بات کہاں آ کر رک رہی؟ اے انسان، اپنے اعمال درست کر کے آ، میرے پاس پہنچنے سے پہلے اپنی ڈائری ٹھیک کر لے۔ ہمارے فرشتے بیٹھے ہیں، دائیں طرف بھی بیٹھے، بائیں طرف بھی بیٹھے، دائیں طرف والا نیکیاں لکھ رہا، بائیں طرف والا گناہ لکھ رہا، اور یہ لکھنے لکھانے کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں، صرف یہ انسان کو سمجھانے کے لیے ہے۔ اللہ کا علم بہت وسیع ہے، اس کو لکھنے کی ضرورت نہیں، یہ انسان کو سمجھانے کے لیے۔ انسان اس کو مانتا ہے جو لکھا ہوا ہو۔ اللہ فرماتے ہیں ہمارے فرشتے لکھ رہے ہیں، اب تو سمجھ جا۔ دنیا میں لکھی ہوئی بات کا اعتبار کرتا ہے، ہمارے فرشتے لکھ رہے ہیں، اب تو اعتبار کر جا، لکھا جا رہا ہے تیرا، اور ہم یہ سب کچھ کھول کے تیرے سامنے رکھیں گے، اب تو مان جا۔ وَأَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اللہ کی ذات جو بھی تم کام کرتے ہو اس کی خبر رکھنے والے۔ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ، ان ساری باتوں کے بعد فیصلہ کیا ہوا؟ یہ اس لیے کہ اللہ کی ذات حق ہے، وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ الْبَاطِلُ، اور بے شک وہ جن کو وہ پکارتے ہیں من دونہ، اللہ کے سوا، الباطل، وہ جھوٹ ہیں۔ اللہ کے سوا جس کو بھی پکاریں، خواہ وہ پتھر کی مورتی ہو، خواہ وہ مٹی کی مورتی ہو، خواہ وہ بت ہوں، صنم ہوں، کچھ بھی ہو، خواہ وہ قبر کے سجدے، خواہ وہ درختوں کے سجدے، جہاں بھی ہوں، وہ سب کے سب باطل، جھوٹ ہے۔ صرف اور صرف اللہ کی ذات برحق ہے اور سچی ہے اور عبادت کے لائق ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ، اور بے شک اللہ کی ذات بلند ہے اور بڑی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے سارا اپنا تعارف کروایا، کس لیے؟ اے انسان تو اللہ کو سمجھ جا، اللہ کی ذات کو پہچان لے۔ اصل معاملہ اللہ کی ذات کو پہچاننے کا ہے۔ اگر بندہ اللہ کی ذات کو پہچان جائے تو ماننا آسان ہو جائے گا۔ جتنی بڑی ذات ہوتی ہے اتنا اس کا حکم ماننا آسان ہوتا ہے۔ انسان سمجھ نہیں پا رہا اللہ کو کہ اللہ کون سی ذات، کتنی بڑی ذات ہے۔ زبان سے تو یہ کہتا ہے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ کس سے بڑا؟ ساری کائنات اللہ کی بنائی ہوئی، اللہ اس کائنات سے بھی بڑے۔ ہمارے نزدیک تو زمین اتنی بڑی، پھر زمین سے لاکھوں گنا بڑا سورج، پھر اس سورج سے لاکھوں گنا بڑی اور کائنات، پھر یہ کیا کچھ اللہ تعالیٰ نے بنا رکھا۔ اللہ نے سب کچھ بنانے کے بعد ہمیں یہ فیصلہ سنا دیا کہ اپنی زبان سے اللہ اکبر۔ یہ جتنی کائناتیں، جتنے آسمان و زمین، سب کچھ یہ چھوٹے، اللہ اکبر، اللہ ان سب سے بڑا ہے۔ پہچان لو اللہ کی ذات کو۔ جس شخص نے اللہ کی ذات کو پہچان لیا اس کے لیے اللہ کو ماننا آسان ہو گیا۔ وجہ ہی یہی ہے، اس لیے تو اللہ کی بات ماننا مشکل پڑتی ہے کہ انسان اللہ کی ذات کو پہچان نہیں پا رہا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی صحیح سمجھ نصیب فرمائے
اور اپنی ذات کو پہچاننے اور پھر اس کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت ربنا وتعالیت یا ذو الجلال والاکرام۔ اے ہمارے کریم اللہ، رحمان و رحیم اللہ، ستار العیوب اللہ، غفار الذنوب اللہ، اس کائنات کے مالک، خالق، رازق اللہ، اپنی رحمت سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اللہ ہمیں اپنی ذات کی سمجھ عطا فرما دے، اپنی ذات کی صحیح معنی میں پہچان عطا فرما دے۔ اللہ جی اپنی ذات کی صحیح معنی میں فرما برداری کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ جی ہم گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہمارے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمیں دلوں کا سکون عطا فرما دے، ہمارے دلوں کو منور فرما دے، ہمیں قرآنی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ ہم سب کو ایمان والی زندگی عطا فرما دے، خاتمہ بالخیر نصیب فرما دے۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا